بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو السلام علیکم۔ دوستو ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ دوسرے صبح کی بہت ہی بڑی اور خوبصورت گائے آپ کے لیے لے کر آئے ہیں، اور یہ گائے فار سیل ہے اور خوشاب کے ایریا میں کھڑی ہے۔ ابھی اس کے 6 دانت ہیں اور 12 دن یہ گائے نکالتی ہے سونے میں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کافی خوبصورت اور بڑی گائے ہے۔ اب ہوانا دیکھیں، انشاءاللہ اچھا دودھ دینے والی گائے ہے۔ دوسرے صبح میں یہ گائے ہے اور اس کی قیمت 2,75,000 روپے ہے۔ نیچے نمبر موجود ہے، اگر آپ میں سے کوئی دوست اس کو لینا چاہتا ہو تو رابطہ کر سکتا ہے۔ تھوڑی مٹی لگی ہوئی ہے، آپ کو گندی لگ رہی ہے، لیکن بہت ہی خوبصورت گائے ہے، اچھے لمبے قد کاٹ والی گائے ہے۔ ہوانا بھی بہت خوبصورت ہے، انشاءاللہ اچھا دودھ دے گی۔ آپ چیک کر کے اپنے دل کی تسلی کر کے اگر آپ اس کو خریدنا چاہتے ہیں تو نیچے نمبر موجود ہے، آپ رابطہ کر سکتے ہیں اور چیک کر کے خرید سکتے ہیں۔ یہ ابھی سونے میں 12 دن لیتی ہے، اور یہ گائے خوشاب کے ایریا میں کھڑی ہے۔ اس کے 6 دانت ہیں اور یہ گائے دوسرے صوبے میں ہے۔ نیچے بھائی ناصر کا نمبر موجود ہے، آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ دوستو دیکھ لیں، اس کا خوبصورت ہوانا ہے، خوبصورت گائے ہے، ابھی سونے میں 12 دن لیتی ہے۔ دوستو اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجئے گا، اور ہمارا چینل سبسکرائب کر کے ساتھ گھنٹی کا بٹن بھی دبا لیجئے گا، اور کمنٹ باکس میں ہمیں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجئے گا کہ آپ کو منڈی والی ویڈیو اچھی لگتی ہیں یا یہ لوکل جو کسی گھر سے بنا کر آپ کو دکھاتے ہیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔